औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जुल्म की तलवार से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शायातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakatumulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। मौला अब्बास की शहादत के वाक़यात। शहादत शहज़ादा अली असगर। मौला अब्बास की शहादत। इमाम हुसैन अपने वफ़ा शौहर भाई जनाब अब्बास से इतनी मोहब्बत रखते थे कि सब भांजों, भतीजों और भाई बेटों को इसने जिहाद दिया, मगर जनाब अब्बास की मुफारकत गवारा ना की। अब्बास ने जितना भी इसरार किया लेकिन हज़रत राज़ी ना हुए। मक़तल अबी मखनफ़ की रिवायत के मुताबिक इमाम हुसैन खुद आमादा शहादत होकर रुख़सत के लिए ख़ैमे में तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए बहन, हमारे सब आवान व अंसार दर्जा शहादत पर फाइज हुए। अब कोई मुईन व मददगार बाकी नहीं रहा, इसलिए अब मैं तुमसे रुख़सत होता हूँ और मेरी तुमसे वसीयत है कि मेरी शहादत के बाद अहले बैत और मासूम बच्चों की निगरानी करना, ख़ास तौर पर अब्दुल्ला शीखार कि ये नूर नज़र मुझे नहायत अजीज़ है। जनाब ज़ैनब ने रोकर अर्ज़ की, ए भाई, अली असगर तो प्यास की शिद्दत की वजह से मरने वाला है। ये सुनकर इमाम बेताब होकर खैमे से बाहर निकल आए और अपने भाई अब्बास को बुलाकर कहा, ए भाई, अब कोई नासिर व मददगार बाकी नहीं रहा। मैं तो चाहता था कि तुम किसी तरह ज़िंदा रहते कि तुम्हारे ज़िंदा रहने से कोई शकी अहले बैत के दर पे एज़ा रिसानी न होता, मगर मजबूर हूँ कि मेरा पारा जिगर अली असगर प्यास से मर रहा है। अगर मुमकिन हो तो किसी तरह फुरात से थोड़ा सा पानी लाओ, लेकिन खैमे से जाकर अहले हरम से रुखसत हो आओ, शायद ये तुम्हारी आखिरी मुलाकात हो। बस हज़रत अब्बास हस्बे इरशाद खैमे में आए और फरमाया, तुम सब पर मेरा आखिरी सलाम हो। अब मैं तुमसे रुखसत होता हूँ और तुमको खुदा के सुपुर्द करता हूँ। ये सुनते ही अहले बैत घबरा कर हज़रत अब्बास के करीब आए और चारों तरफ से घेर लिया और नहायत कर्ब व बेताबी से रोने पीटने लगे। ख़ास तौर पर जनाब ज़ैनब और उम्मे कलसूम खाक पर पिछाड़े खाती थी और एक तरफ सकीना हाय अम्मू कहकर चिल्लाती थी। गर्ज जनाब अब्बास के रुखसत होने से एक क़यामत बरपा थी। हज़रत अब्बास ने घबरा कर सबको रोता छोड़कर चाहा कि खैमे से बाहर आएं, लेकिन बीबियों और बच्चे सीधे राह थे और हज़रत का दामन न छोड़ते थे। यकायक आवाज़ आई, हल मिन मुबारिज़, कि है कोई मुकाबले में आने वाला। ये सुनकर आप फ़ौरन खैमे से बाहर तशरीफ़ लाया और मैदान में आकर इब्ने साद से मुखातिब होकर फरमाया, ए इब्ने साद, मेरा भाई हुसैन तुम्हारे नबी का नवासा है। ए ज़ालिमो, तुमने इमाम के अजीज़ व अंसार को कत्ल किया। अब वो अपने अहलो अयाल के साथ तन्हा रह गए हैं। अब तो थोड़ा पानी दे दो कि उनके अहलो अयाल प्यास की शिद्दत से मरने वाले हैं। रावी कहता है कि हज़रत अब्बास का ये कलाम सुनकर बाज़ अशकिया तो खामोश खड़े रहे, मगर अक्सर रोने लगे। उस वक़्त शिमर लाइन और शीस बिन रवि सामने आया और कहा, ए अब्बास, अपने भाई से जाकर कहो कि अगर तमाम रुए ज़मीन पर पानी हो जाए और हमारे कब्ज़े में हो तो भी एक कतरा न देंगे जब तक कि बैते यजीद कबूल न करोगे। ये सुनकर हज़रत अब्बास वापस हुए और अपने भाई की खिदमत में हाजिर होकर तमाम माजरा अर्ज़ किया। इमाम हुसैन ने सर एकदस झुका लिया और इस कदर शिद्दत से रोए कि दामन तर हो गया। इसी असना में इमाम हुसैन ने बच्चों की आवाज़ सुनी कि अल अतश कह रहे हैं। रावी कहते हैं कि जब हज़रत अब्बास ने अल अतश का शोर सुना तो आसमान की तरफ मुँह करके अर्ज़ की, या इलाही, अब्बास चाहता है कि इन प्यासों के लिए एक मश्क पानी की लाए। यह कहकर घोड़े पर सवार हुए और नेज़ा हाथ में लिया और एक सूखी मश्क दोष पर रखी फुरात का इरादा किया। नागहा फौजे यजीद राह में हाइल हुई। हज़रत अब्बास ने गज़बनाक शेर की मानिद उन पर हमला किया और उन अशकिया की जमात को मुतफर्रिक और परेशान कर दिया और अक्सर काफिरों को वासिले जहन्नुम किया।
فرات تک پہنچے اور ظالموں کو تلوار سے ہٹایا۔ ترائی خالی ہو گئی، گھوڑا فرات میں ڈالا اور مشک پانی سے بھر لی۔ پھر شدت تشنگی سے چاہا کہ پانی پئیں، حسین کی پیاس یاد آ گئی۔ قربان جائیں عباس کی وفا پا کے پانی ہاتھ سے پھینک دیا اور دل میں کہنے لگے، افسوس اے عباس، ساقی کوثر کا بیٹا تو پیاسا ہو اور تو پانی پیے، یہ تیری وفاداری سے بعید ہے۔ آخر فرات سے پیاسے ہی نکل آئے اور مشک لے کر امام حسین کی طرف روانہ ہوئے۔ دشمنوں نے جب دیکھا کہ جناب عباس پانی لیے جا رہے ہیں، چاروں طرف سے تیر برسانے لگے۔ آپ لڑ رہے تھے کہ ناگہاں عمر سعد نے اپنے لشکر کو آواز دی، وائے ہو تم پر، ایک تنہا شخص پانی لیے جا رہا ہے، تم میں سے کوئی ایسا نہیں کہ اس سے مشک چھین لے۔ یہ سنتے ہی سارا لشکر چاروں طرف سے 3 دن کے پیاسے عباس پر ٹوٹ پڑا۔ وہ ظالم نیزے پر نیزہ اور شمشیر پر شمشیر لگانے لگے۔ جناب عباس ہر قدم پر زخمی ہوتے تھے، اس کے باوجود خیمے کی جانب چلے جا رہے تھے۔ ناگہاں کمینگاہ سے ایک ملعون نے ایسی تلوار ماری کہ سکہ اہل بیت کا دایاں ہاتھ کٹ کر گر پڑا۔ آپ نے جلد ہی تلوار بائیں ہاتھ میں لے لی اور مشکیزے کو بھی بائیں کندھے پر رکھ کر علم زیر بغل لے لیا اور بائیں ہاتھ سے ایسی تلوار چلائی کہ ان بے دینوں کو سامنے سے ہٹا دیا۔ ناگہاں پھر اسی ملعون نے بائیں ہاتھ پر ایسی تلوار لگائی کہ وہ بھی جدا ہو گیا۔ پس حضرت عباس نے جلدی سے مشک کا تسمہ دانتوں سے پکڑ لیا اور مشک کو سینہ اقدس کے نیچے کر لیا۔ اتفاقاً ایک تیر اس مشکیزے پر آ لگا اور پانی بہنے لگا۔ اس وقت جناب عباس مایوس ہو کر ٹھہر گئے۔ ناگہاں ایک لعین نے سر اقدس پر ایسا آہنی گرز مارا کہ غازی عباس گھوڑے سے زمین پر تشریف لائے اور پکارے، یا ابا عبداللہ، آپ پر عباس کا آخری سلام ہو۔ اے مولا، غلام نے اپنی جان آپ پر نثار کی۔ حضرت نے جو ہی اپنے برادر حق شناس عباس کی آواز سنی، بے تاب ہو کر فرمایا، اے بھائی، ہائے عباس۔ اس وقت حسین کی کمر جھک گئی۔ یہ کہتے ہوئے روتے ہوئے لاش عباس پر تشریف لائے اور اپنے بھائی کی لاش سے لپٹ کر بہت دیر تک روتے رہے۔ شہزادہ علی اصغر کی شہادت۔ راوی کہتا ہے کہ روز عاشور جب امام حسین میدان کارزار میں بے مونس و یار رہ گئے، اس وقت آپ نے حسد بھری نگاہ سے کبھی دائیں طرف اور کبھی بائیں طرف دیکھا۔ شہداء کی لاشوں کے سوا کچھ نظر نہ آیا۔ بآواز بلند رو کر فرمانے لگے، ہائے میرے قوت بازو عباس، ہائے قاسم، ہائے علی اکبر، کوئی تم میں سے زندہ نہ رہا جو اس غربت کے عالم میں میری مدد کرتا۔ مقتل شاہ شہیدہ میں منقول ہے کہ حضرت روتے ہوئے در خیمہ پر تشریف لائے اور بآواز بلند فرمایا، اے بہن زینب، اے ام کلثوم، اے رباب، اے سکینہ، حسین کا آخری سلام تم اہل بیت پر پہنچے۔ تم لوگوں سے حسین رخصت ہوتا ہے اور میری یہ آخری وداع ہے، اور سلام ہو میرا ان عورتوں پر کہ جن کی اولاد اور مرد میری نصرت میں درجہ شہادت پر فائز ہوئے۔ یہ کہہ کر ہر ایک سے رخصت ہوئے۔ اس وقت خیمے میں ایک شور قیامت برپا تھا۔ ہر طرف سے آواز الوداع الفراق بلند تھی۔ اس عالم گریہ میں جناب زینب نے عرض کیا، بھائی، جس وقت سے علی اصغر نے آپ کی آواز استغاثہ سنی ہے، ہمک کر اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیا ہے اور رونے سے چپ نہیں کرتا۔ یہ سن کر حضرت بہت روئے اور فرمایا، اے بہن زینب، میرے فرزند شیرخوار کو میرے پاس لاؤ کہ میں اسے ایک نظر دیکھ لوں اور ودا کر لوں۔ جناب زینب اس معصوم کو اٹھا لائیں۔ حضرت نے دیکھا کہ اس طفل صغیر کی آنکھوں میں حلقے پڑ گئے ہیں، پیاس کی شدت سے اس کے ہونٹ خشک ہو گئے ہیں۔ حضرت نے اس بچے کو اپنی آغوش میں لیا اور دامن عباس سے چھپا کر ایک بلندی پر تشریف لے گئے اور اپنے ہاتھوں پر رکھ کر بلند کیا اور بآواز بلند فرمایا، اے قوم، یہ میرا طفل شیرخوار ناقہ صالح سے کم نہیں اور پیاس کی شدت سے مر رہا ہے۔ مگر ان سنگ دلوں نے کچھ جواب نہ دیا۔ اس وقت حجت خدا نے علی اصغر کو مخاطب کر کے فرمایا، اے فرزند، تم بھی ان بے رحموں کو اپنی سوکھی زبان دکھلاؤ تاکہ خدا کے سامنے کوئی حجت باقی نہ رہے۔ راوی کہتا ہے کہ جس وقت علی اصغر نے اپنی سوکھی زبان خشک لبوں پر پھیری تو لشکر عمر سعد میں کوئی سنگ دل ایسا نہ تھا کہ جس کا جگر پانی نہ ہو گیا ہو اور حال اصغر پر رویا نہ ہو۔ عمر سعد کی فوج نے انحراف کا ارادہ کیا۔ پس اس شکی نے لشکر کا اضطراب دیکھ کر حرملہ بن کامل اسدی سے کہا، تو کیا دیکھتا ہے، جلد اس بچے کا کام تمام کر۔ اس ظالم نے ایک 100 شعبہ تیر کمان میں جوڑ کر اصغر کے حلق پر ایسا مارا کہ وہ 3 دن کا پیاسا باپ کے ہاتھوں میں تڑپ تڑپ کر جان باحق تسلیم ہوا۔ یہ ظلم سوائے امام حسین کے کس نے دیکھا ہے؟ پس حضرت نے زخم کے نیچے ہاتھ رکھا اور جب چلو خون سے بھر گیا تو اسے آسمان کی طرف پھینکا اور بارگاہ الہی میں عرض کی، خداوندا، یہ سب رنج و آزار تیری راہ رضا میں آسان ہے
اور ہزاروں کی طرح روئے اور فرمایا ہائے اصغر، ہائے پارا جگر، اللہ تعالیٰ اس شقی پر لعنت اور عذاب نازل کرے کہ جس نے تیری پیاس پر رحم نہ کیا اور پانی کے بدلے تیرے سوکھے حلق پر ایسا تیر مارا کہ تو دنیا سے پیاسا رخصت ہوا۔